जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निज़ाम टीवी के प्लेटफॉर्म से मैं हूं आपका मेज़बान मलिक अंसम। नाज़रीन, इस वक्त अनारकली में मौजूद हैं और जनरल सेक्रेटरी इवनिंग रोड न्यू अनारकली बाबर कादरी साहब मौजूद हैं, जो कि सीनियर ताज रहनुमा है। आज अपने टाइम से नवाजा। बाबर भाई, सबसे पहले बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। और पूछना ये चाहूँगा, ये जो करंट सिचुएशन चल रही है मुल्क पाकिस्तान की, अजीब से रोज़ाना की बुनियादों पर मामला देखने में आते हैं। जो सबसे ज़्यादा जो एक अहम सिनेरियो है वो ये है कि इमरान खान साहब, जो कि चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन पर जो एक कातलाना हमला देखने में वज़ीराबाद के करीब बाज़ शख्सियात सोशल मीडिया पे देखा जाए, वैसे अमूमन देखा जाए तो कुछ इसे जो है वो एक फसाने पर मुबनी और एक झूठ करार दे रहे हैं। लेकिन बाज़ अफराद जो हैं, बल्कि बेशतर जो अफराद हैं, वो इसको हकीकत की बना पर देखते हैं। तो बाबर भाई, आप एक ताज रहनुमा हैं, क्या देखते हैं ये जो सारा वाक़या हुआ है, इससे क्या कोई क्राइसिस भरेंगे और क्या आपको इसको हकीकत समझते हैं या फसाने पे मुबनी समझते हैं? क्या ख्याल आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी हबीबुल्लाह। जी, जिस तरह मैं पहले भी अपने एक दो इंटरव्यूज़ में कह बैठा हूँ कि अगर तो ये वाक़या हुआ है और जिस तरह से परसों हमने देखा था कि ये वाक़या हुआ है, उसकी तो हम सख्त मज़म्मत भी करते हैं और इज़हार यकजहती भी करते हैं। ज़ाहिर है उनको एक बुलेट लगी है, तो ये काम ऐसा होना नहीं चाहिए, क्योंकि उसकी वजूहत ये हैं कि पार्टी के अलावा पाकिस्तान भी है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल पाकिस्तान आ जाता है, तो पाकिस्तान में किसी भी पॉलिटिकल वर्कर हो, चाहे कोई लीडर हो, इसमें इमरान खान के साहब की जगह कोई भी पार्टी का रहनुमा होता या किसी भी पार्टी का हेड होता, अगर उनके साथ भी ये वाक़या पेश आता तो हमने फिर भी मज़म्मत करनी थी। और दूसरा, इसमें जिस तरह के शक व शुबहात आ रहे हैं, मैं ये समझता हूँ कि मेरा अपना एक ये तज्ज़िया भी है कि इसमें हमें जो एक इंटरनेशनल लेवल पे इसको इन्वेस्टिगेट करवाना चाहिए इंडिपेंडेंट तरीके से। जो है ना, इसकी तमाम जो तहकीकात हैं वो करवानी चाहिए। और ये जो लोगों के अंदर, हमारे नौजवान के अंदर, हमारे जो आवाम के अंदर एक ये एक खलल पैदा हो गया हुआ है, एक मुखालफत एक दूसरे के लिए पैदा हो चुकी है। इस वाक़े के बाद ये अल्लाह पाक का बड़ा शुक्र है कि हमारे मुल्क में कोई ऐसा नाखुशगवार वाक़या नहीं हुआ कि जो इससे भी ज़्यादा भयानक रूप इख्तियार कर लेता। तो ये अल्लाह का बड़ा करम है कि इसमें नहीं हुआ। लेकिन अवाम को एक सही रास्ता दिखाने के लिए, अवाम के सामने सच रखने के लिए, इस वक्त हमारे मुल्क के तमाम इदारों को मिल बैठ के इसकी एक जॉइंट इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए। और चाहे इसमें इंटरनेशनल लेवल पे बुला के करें, क्योंकि वो क्राइम सीन जो है वो तो सील कर दिया हुआ है इन्होंने, और वहाँ पर कंटेनर से लेके जो बंदा अरेस्ट किया इन्होंने, और वहाँ के मुख्तलिफ, ज़ाहिर मीडिया वहाँ पर था और मोस्टली लोगों के हाथ में मोबाइल थे, वीडियोस भी बन रही थी। तो उन तमाम पहलुओं को लेके इन चीज़ों को क्लियर किया। अगर ये वाक़या हुआ है तो कहाँ से हुआ है, ये कहाँ से चला है, तो उनको कैफ़े किरदार तक पहुँचाया जाए। और अगर इसमें किसी किस्म की कोई साजिश है, इबहाम है या कुछ भी, तो फिर इसके ख़िलाफ़ भी सख्त एक्शन लेना चाहिए। क्यों कि मैं ये समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की सालमियत के लिए, पाकिस्तान का नाम बदनाम करने के लिए, चाहे ये हरकत हुई है या इसको करवाया गया है, तो ये मैं समझता हूँ कि ये हमारी पाकिस्तान की ताजिर कम्युनिटी के लिए ये एक अच्छी चीज़ नहीं। अच्छी चीज़ नहीं है। बिल्कुल, आपने जो शफाफ तहकीकात है उसका मुतालबा किया। बाबर भाई, एक और जो एक मामला देखने में आया है, गुज़िश्ता एक माह से कि मुसलसल सोशल मीडिया खोल के देखते हैं तो हमारी अफवाज पाकिस्तान, जो कि हमारे माथे का झूमर है, उन पर बिला वजह एक तनकीद जो है वो बर्पा की जा रही है। लेकिन सबसे बाबर भाई, तनकीद से भरकर जो एक क्रिटिकल बात है, काबिल तशवीश बात है, वो ये है कि इस अमल में नौजवान शामिल हैं बहुत बड़ी तादाद में, और नौजवानों को इस कदर मुंतशिर कर दिया गया है कि अपनी अफवाज पाकिस्तान के सामने खड़ा होने को तैयार हैं। उनके सामने, अल्लाह ना करे ऐसी सूरत हाल पैदा हो, लेकिन जो बातें सोशल मीडिया पे आप सुनते हैं कि नौजवान बगावत का जो है वो सर बुलंद करने के लिए तैयार रहते हैं। बाबर भाई, ये जो तमाम मामलात हैं, आप ताजर होने की हैसियत से क्या देखते हैं? कैसा गमो गुस्सा है ताजर बरादरी में आपके अंदर, जितने भी जो आपके साथी हैं, क्या इस पे अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखते हैं? जी, मैं बड़ा इस चीज़ के ऊपर एक लम्हा फ़िक्रिया है ये इस वक्त जो कंडीशन पैदा हो गई हमारे मुल्क की, जो करंट सिचुएशन है, और पाकिस्तान इस चीज़ को ना तो डिज़र्व करता है और ये चीज़ें नहीं बर्दाश्त कर सकते हम। मैं तो सिर्फ ये कहूँगा अपने तमाम आवाम को, ख़ास तौर पे अपनी यूथ को, यंग जनरेशन्स को,
کہ وہ اس وقت صرف 3 ملکوں کے میں نام لوں گا جس میں سیریا، لیبیا اور عراق. آپ ان کی ہسٹری دیکھ لیں، آپ آج سے 20 سال پہلے کی ان کی نکالیں، آپ نیٹ پر اور سرچ کریں کہ ان کی اکانومی، ان کے جو وہاں پہ ایک سسٹم جو تھا سارا وہ کیسے چل رہا تھا اور آج کیا ہے. اب اس میں یہ دیکھیں کہ اس میں مداخلت کس کی ہوئی تھی، اس میں کس کو کس کے ساتھ لڑوایا گیا تھا، اس میں کیا پولیٹیکل جو ہے اندر ایک اسٹیبلٹی جو ان کی تھی جو انہوں نے خراب کی، تو اس کے اثرات کیا ہوئے اس 3 یہ جو خاص طور پہ 3 ملکوں میں، جس طرح کرنل قذافی کا، صدر صدام کا، اور شام میں جو ابھی تک بھی وار ہے اس وقت. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا پاکستان ایک ایٹمی پاور ملک ہے. پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان اسلامی ملکوں میں سب سے پہلا ہمارا الحمدللہ پاکستان، اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ نوازا ہے. اور یہ بالکل ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے جو ادارے ہیں، خاص طور پہ ہمارے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، ہماری عسکری قیادت ہے، یہ پاکستان کا ایک سمجھ لیں کہ ایک دیوار بن کے سامنے کھڑی ہے. اور میں ذاتی طور پہ بڑا اس پہ جو شہید ہوئے ہیں، ہمارے جوان شہید ہوئے ہیں، ان کی فیملی سے، ان کے لواحقین سے ہم شرمندہ بھی ہیں، لیکن ہم ان کے ساتھ اظہار یکجہتی بھی کرتے ہیں کہ جس طریقے سے ہمارے ادارے کے خلاف بیانات دیے جا رہے ہیں، تو میرے خیال سے یہ ٹھیک چیز نہیں ہے. ان غازیوں کے لیے بھی، ان شہید، کیونکہ وہ شہید جو ہیں اس کے خون کا ایک قطرے کا بھی نہیں حساب ہم دے سکتے. یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان شہیدوں کو ہمارے ملک میں جو یہ نوازا ہے. ہمارا ملک اس وجہ سے یہ معاملہ سے چل رہا ہے، تو لہٰذا میں بالکل اس کی مذمت کرتا ہوں کہ اداروں کے خلاف، اور خاص طور پہ ہماری پاکستان آرمی، ہماری جو قانون نافذ کرنے والی ایجنسیاں ہیں، ان کے خلاف پھر ایک واضح نام لے کر آپ ان کا بھرپور جلسوں میں جو ہے وہ ذکر کر رہے ہیں، تو میرے خیال سے یہ مناسب نہیں ہے. اس میں آپ دشمن قوتوں کو جو دعوت دے رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہ پوچھنا چاہوں گا، مختصر کرنا چاہوں گا پروگرام. بابر بھائی، آپ نے خود جو ہے وہ مختلف ادوار میں ہم نے دیکھا گیا عمران خان صاحب اور ان کے بیانیے کا بڑا آپ نے سپورٹ کیا، ان کے بیانیے کی تائید کی، ان کو سپورٹ کیا ہر محاذ پہ. تو کیا ایک دم سے ایسی وجہ ہوئی کہ آپ عمران خان کے بیانیے سے آپ نے ٹوٹل اختلاف کیا؟ اس کی وجہ کیا آرمی پہ تنقید ہے، یا اس کے علاوہ کچھ اور بھی محرکات شامل تھے کہ جن بنا پہ آپ کی جو ہے وہ تنقید شروع ہوئی عمران خان صاحب سے، اور آج تک آپ ان کے بیانیے کے، ان کے لوجک کے آپ خلاف ہیں؟ دیکھیں جی، میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے پاکستان ہے، پھر ہمارے ادارے ہیں، اور پھر یہ سیاسی پارٹی ہیں. تو جب پاکستان کو نقصان ہوگا، چاہے وہ کسی بھی جگہ سے ہو، اگر کسی ادارے کی طرف سے، کسی پارٹی کی طرف سے، یا کسی فرد کی طرف سے ہے، تو وہ ہماری نظر میں کوئی بھی ویلیو نہیں رکھتا. عمران خان کے نظریے کے ساتھ ہم تھے 2014 میں جب دھرنا دیا. ہمیں ایک ہوپ تھی. پہلے تو انہوں نے کہا نیا پاکستان بنانا ہے، پھر نئے پاکستان کے بعد انہوں نے کہہ دیا حقیقی آزادی، اور پھر انہوں نے جب یہ مارچ لے کے چلے ہیں تو انہوں نے کہا جی کہ جہاد کرنے جا رہے ہیں. تو اور بھی ان کے ایسے کچھ بیانات کہ صبح کچھ اور شام کچھ اور، مینس کے خاص طور پہ ہم نے یہ چیز دیکھی کہ جو لیڈر ہوتا ہے نا، لیڈر، وہ زبان ایک ہوتی ہے اور وہ اپنی بات پہ قائم رہتا ہے، حق اور سچ پہ قائم رہتا ہے، وہ کسی کے آگے نہیں پھر جھکتا. آپ اسلام اور دین کا نام لے کے لوگوں کو چلا رہے ہیں اپنے مارچ کے ساتھ، آپ مثال دے رہے ہیں حدیث مبارک سنا کے، آپ جہاد کی مثال دے کے لوگوں کو نکال رہے ہیں باہر. تو وہ انہوں نے یہ نہیں تھا کیا کہ صبح کچھ اور کہا تھا، شام کو کچھ اور. مینس کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ خان صاحب نے جس کو صبح غدار کہا ہے تو شام کو وہ محب وطن ہو گیا، اور جو شام کو محب وطن وہ غدار ہو گیا، غدار پھر محب وطن ہو گئی. یہ کیا چیز ہے؟ اور اس میں ایک اور بات ایڈ کر دوں کہ یہ مارچ شروع ہونے سے پہلے ہماری تمام اداروں کو اس چیز پہ بھی تحقیق کرنی چاہیے کہ فیصل وافڈا نے مارچ شروع ہونے سے پہلے یہ بتایا تھا کہ یہ خونی مارچ ہوگا، اور یہ خونی مارچ ہو گیا. جب پہلی شہید ہماری آپ صحافی ایک شہید صدف، تو اس وقت ہی ہمیں اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ مارچ شہید مارچ شروع ہو گیا ہے، کیونکہ یہ خونی انقلاب وہ کہہ رہے تھے. تو خونی انقلاب کیسا ہے وہاں پہ؟
تو اس میں یہ دیکھیں لوگوں کو تکلیف بھی, پورے ملک میں افراتفری کا عالم کیا ہوا ہے, جگہ جگہ احتجاج کی کال دی ہوئی ہے, ٹھیک ہے. لوگ آلریڈی پہلے ہماری ملک میں جو ایک اکانومی ہے وہ پہلے ہی اتنی زیادہ لو ہوئی ہوئی ہے, مہنگائی اتنی زیادہ ہوئی ہوئی ہے. ان کے پاس ابھی دیکھیں 2-3 صوبوں میں ان کے پاس گورنمنٹ ہے, ان کو چاہیے کہ یہ ابھی 6 سے 8 ماہ جو رہ گئے ہیں یہ اپنی پرفارمنس دکھائیں, اور جو فیڈرل میں بیٹھے ہیں وہ اپنی پرفارمنس دکھائیں, عوام کے سامنے آئیں. ہمارے اداروں نے بالکل اعلانیہ طور پہ پریس کانفرنس کر کے کہہ دیا ہے کہ وہ کسی بھی قسم کے سیاسی مداخلت نہیں کریں گے. تو یہ 6-8 مہینے کا بعد الیکشن ہو جائیں گے, عوام فیصلہ کرے گی, جس کو سلیکٹ کریں گے. عوام فیصلہ کرے گی جس کو عوام اپنا حکمران بنانا چاہتی ہے. ناظرین, جنرل سیکرٹری ایوننگ روگ نیو انارکلی بابر قادری کی گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی. آج بڑے دبنگ انداز میں جو ملکی سیاسی صورتحال ہے, معاشی صورتحال ہے, اپنے پوائنٹ آف ویو سے آگاہ کیا ہے. سب سے پہلے عمران خان صاحب کا جو ایک سانحہ پیش آیا ان کے ساتھ, اس کی شفاف تحقیقات کا مطالبہ بھی کیا ہے, اور اس واقعے کی مذمت کرتے ہوئے افواج پاکستان پہ جو بلا وجہ تنقید ایک کی جا رہی ہے سیاستدانوں کی جانب سے, اس کی آج پرزور الفاظ میں مذمت کی ہے. اور جو تمام ایشوز سے آج ہم نے ڈسکس کیے. ناظرین, اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ میرا, آپ کا, ہم سب کا, ہمیں ناصر پاکستان زندہ باد. We have witnessed so much difficult times together. Whether it was COVID-19 or it was economic crisis or the recent floods. But Kingdom Valley has always tried to ease and comfort our dealers and clients. In addition to that, another big surprise is coming soon. Get ready. It is happening now.